मूवी की स्टार्ट में हम एक आदमी को देखते हैं जो गुफा में अपने डॉग के साथ था। वो वहाँ एक बड़े संदूक में खजाना छुपाने आया था और साथ में उस जगह का नक्शा भी उसने बनाया हुआ था ताकि बाद में उसे कोई मुश्किल ना हो। जब वो वहाँ जा रहा था कि अचानक से गुफा हिलने लगती है, ऐसे जैसे कोई जल्जला आ गया हो, जिसकी वजह से बाहर जाने का रास्ता बंद हो गया था। उसका डॉग तो दूसरी तरफ चला गया था, मगर वो खुद वहीं फंस जाता है। फिर वो अपने डॉग को वहाँ का नक्शा देकर वो संदूक देता है और कहता है कि जाओ, थोड़ी दूरी पर एक विच का घर है जो कि एक जादूगरनी है, ये सब उसको दे आओ। डॉग वैसा ही करता है, मगर वो आदमी खुद वहीं फंस गया था। फिर वो डॉग वहाँ पहुंचकर सब कुछ उसको दे देता है। सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर एक आदमी था जिसका नाम एमिट था, जो कि उसी आदमी का परपोता था जो गुफा में मर गया था। वो वहाँ अपने बच्चों और उनके दोस्तों को वही गुफा की स्टोरी बता रहा था कि कैसे उसके डैड ने गांव में खजाना छुपा कर रखा हुआ है। फिर वहीं एमिट के बेटे का जो दोस्त था, उसके अंकल से उसने कुछ पैसे ले रखे थे। वो आदमी एमिट से पैसे लेने आ गया था और साथ ही बहुत सा इंटरेस्ट भी मांग रहा था। फिर वो एमिट को 5 दिन की मोहलत देता है कि 5 दिन में उसको पैसे वापस करने होंगे, वरना उसका फार्म और घर जब्त कर लिया जाएगा। और वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाते ही वहाँ कुछ लोग एमिट के दादा का कुछ सामान लेकर आते हैं जो मरने से पहले उसके नाम कर गए थे। उसको एक बड़ा बॉक्स दिया जाता है जिसे देखकर वो बहुत खुश होता है। वो सोच रहा था कि उसमें बहुत से पैसे होंगे और वो इन पैसों से अपना सारा कर्ज उतार देगा। मगर जब वो बॉक्स खोलता है, उसमें से वही डॉग निकलता है जिसका नाम टिम्बर था। वो उसको अपने बच्चों को देकर काम के सिलसिले में चला जाता है ताकि वो कुछ पैसों का इंतजाम कर सके, और अपनी बड़ी बेटी को बाकी बच्चों की जिम्मेदारी देकर जाता है। एमिट का बेटा अपनी दोस्त के साथ उस बॉक्स को उठाकर अंदर लेकर आता है। उसको उस बॉक्स में से अपने डैड के दादा की तस्वीर और नक्शा मिलता है। ये देखकर एमिट का बेटा बहुत खुश होता है कि खजाने वाली बात सच्ची थी। अब वो उस खजाने को ढूंढने का सोचते हैं। तभी उसकी बड़ी बहन आती है और कहती है कि मैं पार्टी में जा रही हूँ, तुम प्लीज घर पर रहना, बाहर मत जाना। उसके जाते ही दोनों बच्चे खजाने की तलाश में निकल जाते हैं। वो सबसे पहले उसी गुफा में जाते हैं जो मूवी की स्टार्ट में दिखाई गई थी। उन्हें उधर जमीन पर कुछ नजर आता है। जब वो उसको देखते हैं तो वो एक बॉक्स होता है। उसके बाद एमिट का बेटा उस बॉक्स को उसके डैड की दी हुई चाबी से खोलने की कोशिश करता है, मगर वो नहीं खुलता। कि तभी टिम्बर बोलने लग जाता है क्योंकि उसके गले में जो चाबी थी वही उसी बॉक्स की चाबी थी। इसलिए वो उस चाबी को लेकर उस बॉक्स को खोलने की कोशिश करता है, जिससे वो बॉक्स खुल जाता है और उसमें उसको एक लोहे का टुकड़ा और आगे जाने का रास्ता मिलता है जो कि एक चिट्ठी पर लिखा था। और वो दोनों खुश होकर उस जगह को फॉलो करने लगते हैं। दूसरी तरफ वो आदमी भी उनका पीछा कर रहा था जिसका एमिट ने कर्जा देना था, क्योंकि एमिट के डैड के दादा जब कुछ सेव करके गुफा से बाहर आ रहे थे, भी उसी आदमी के दादा ने उस गुफा में ब्लास्ट करवाया था, जिसकी वजह से एमिट के दादा की डेथ हो गई थी। वो उस वक्त उस खजाने की तलाश में थे। एमिट के बेटे और उसकी दोस्त ने उनको देख लिया था, जिसके बाद वो आदमी अपने कुछ बंदों को उनके पीछे लगा देता है, मगर वो वहाँ से भाग गए थे और नक्शा फॉलो कर रहे थे। आगे जाकर टिम्बर एक जगह पर उल्टा लेट जाता है। वो एक पहाड़ को देखता है जिसको लेट कर ही उल्टा देखा जा सकता था, और वो डॉग उनको भी देखने को कहता है। फिर वो दोनों भी ऐसे देखते हैं, उन्हें भी वो पहाड़ नजर आ जाता है। जब वो आगे जाते हैं तो उन्हें आगे जाकर एक सोने का सिक्का मिलता है, जिसे देखकर वो बहुत खुश हो गए थे कि वो दोनों सही रास्ते पर हैं। अब वो थोड़ा आगे जाते हैं जहाँ उन्हें एक पत्थर दिखता है जिस पर लिखा था कि अगर तुम खजाना चाहते हो तो तुम्हें उधर जाना होगा जहाँ वो पहाड़ हैं। वहाँ जाकर तुम्हें बहुत सा सोना और चांदी मिलेगा। अब वो दोनों और डॉग पानी में तैरते हुए उधर जाते हैं। फिर वो आगे जाते हैं तो वो बहुत थक जाते हैं। फिर वो अपने खाने के लिए मछलियाँ पकड़ते हैं, क्योंकि वो अपने साथ खाने पीने का सामान तो लाए नहीं थे। उनके डॉग उनके लिए मछलियाँ जमा करके लाते हैं। तभी उन्हें एक सुराख नजर आता है। दूसरी तरफ एमिट की बेटी घर आती है तो वो घर में बच्चों को नहीं देखती तो बहुत परेशान हो जाती है, और वहीं एमिट भी वापस आ जाता है और वो उनके बारे में पूछता है, जिस पर एमिट की बेटी झूठ कह देती है कि वो अपनी दोस्त की तरफ गया है
ادھر احمد کے بیٹے کو ایک سوراخ ملتا ہے جس میں سے انہیں ایک گھنٹی اور کچھ پرانی چیزیں ملتی ہیں۔ اس گھنٹی پر کچھ لکھا ہوا تھا۔ احمد کے بیٹے کی دوست اس کو سمجھانے لگتی ہے۔ اس کو پتہ چل چکا تھا کہ وہ ہمیں آگے جانے کا راستہ بتائے گی۔ تبھی ادھر بھیڑیا آ جاتا ہے جس کو دیکھ کر سبھی ڈر گئے تھے۔ احمد کا بیٹا اپنا بیگ اس بھیڑیے کے اوپر پھینک دیتا ہے جس سے وہ وہاں سے بھاگ کر دوسری طرف چلا جاتا ہے۔ پھر دوسری طرف وہ آدمی بھی وہاں آتا ہے کہ اس کے پاس بھی وہ بھیڑیا آ جاتا ہے جسے دیکھ کر سبھی ڈر گئے تھے اور اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ اس آدمی کے پاس ایسی ڈیوائس تھی جس سے بجلی کے جھٹکے دیے جاتے تھے۔ جب وہ ڈیوائس بھیڑیوں کو لگانے ہی لگتا ہے کہ غلطی سے وہ اس کے ہی ساتھیوں میں خود کو بھی لگا دیتا ہے۔ ادھر احمد کو جب بچے نہیں ملتے تو وہ انہیں ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑتا ہے اور ادھر احمد کے بیٹے کی دوست کے پاس ٹریکنگ ڈیوائس تھی جس سے وہ بچوں کو ڈھونڈنے کے لیے نکل گیا تھا۔ ادھر بچے اسی جادوگرنی کے گھر پہنچ گئے تھے۔ وہ جادوگرنی بری نہیں تھی بلکہ بہت اچھی جادوگرنی تھی۔ جب وہ بچوں کو تھکا ہوا دیکھتی ہے تو وہ بچوں کو اندر آنے کا کہتی ہے کہ بیٹے کی دوست کی چوٹ پر دوا لگاتی ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ یہاں رہتی ہے جو کہ باہر گئی ہوئی ہیں۔ احمد کا بیٹا اس کو اپنے بارے میں بتاتا ہے تو وہ جادوگرنی اس کے فادر کے دادا کا نام لے کر پوچھتی ہے کہ کیا تم ان کو جانتے ہو؟ تو وہ کہتا کہ ہاں کہ وہ میرے ڈیڈ کے دادا ہیں۔ اس کے بعد وہ جادوگرنی اس کو وہی باکس دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے رشتہ داروں نے اس کو سنبھال کر رکھا تھا اور اگر یہ تمہارے ڈیڈ کے دادا کا ہے تو تم اسے لے جا سکتے ہو۔ احمد کا بیٹا اپنے پاس رکھی چابی سے اس باکس کو کھولتا ہے جس میں سے ایک کلہاڑا اور ایک چٹھی نکلتی ہے جس میں آگے جانے کا راستہ بتایا گیا تھا اور وہیں وہ آدمی بھی پہنچ گیا تھا جسے وہ بچے بھی دیکھ لیتے ہیں۔ پھر جادوگرنی انہیں اپنے گھر میں سے خفیہ راستے سے بھیج دیتی ہے۔ تبھی اس کے دروازے پر وہ آدمی آ کر ان بچوں کے بارے میں پوچھتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ میں نہیں جانتی وہ کہاں ہیں۔ پھر وہ اپنی بجلی والی ڈیوائس دکھاتا ہے اور اسے دمکاتا ہے۔ ادھر بچے اپنی آخری منزل پر پہنچ گئے تھے مگر وہاں ایک جھرنا تھا اور وہاں آگے جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہیں ان کے ڈاگز کو زمین پر کچھ نشان دکھائی دیتے ہیں جو شور کر کے ان کو اپنی طرف بلاتے ہیں۔ وہیں اس میں کلہاڑی اور چھوٹی گھنٹی رکھنے کا نشان بنے ہوئے تھے جو کہ ان کو مل چکی تھی۔ وہ چیزوں کو ادھر لگاتے ہیں اور پتھروں کے درمیان میں ایک راستہ بن جاتا ہے جسے دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتے ہیں کہ تبھی وہ آدمی بھی وہاں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شکریہ خزانے کو ڈھونڈنے کے لیے۔ جب وہ ان پتھروں کے درمیان والی جگہ میں جانے والا تھا کہ تبھی اس گفا میں سے بہت سے چمگادڑ نکلتے ہیں جس سے سب کا دھیان پھٹک گیا تھا، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے احمد کا بیٹا اور اس کی دوست وہ چیزیں نکال کر اس گفا میں لے جاتے ہیں جس کے جاتے ہی راستہ بند ہو گیا تھا۔ وہ اندر آ کر ادھر ادھر خزانہ ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ یہ وہی گفا تھی جہاں احمد کے دادا نے خزانہ چھپایا تھا۔ وہ ٹرالی میں بیٹھ کر آگے چلے جاتے ہیں کہ دوسری طرف باہر وہ آدمی بم لگا کر اس راستے کو کھول لیتا ہے۔ تبھی بم کے پھٹنے کی آواز احمد بھی سن لیتا ہے اور وہ بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ وہیں احمد کے بیٹے کو وہ صندوق مل جاتا ہے جس میں خزانہ تھا۔ جب وہ اس کو کھولتا ہے تو اس میں پرانی ہڈیاں ملتی ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ اتنا سب کرنے کے بعد بھی یہ سب ملنا تھا۔ تبھی ٹمبر کو وہاں سونے کی ہڈی ملتی ہے۔ جب وہ آگے جا کر دیکھتے ہیں تو انہیں بہت سا سونا ملتا ہے۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا، وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ ادھر وہ آدمی بھی پہنچ جاتا ہے اور سب کو پکڑ لیتا ہے۔ وہیں جادوگرنی کا ڈاگ بھی وہاں پہ آ جاتا ہے جو کہ اس آدمی پر حملہ کر دیتا ہے۔ اسی دوران باقی سب بھی اس کے آدمیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ تبھی ایک آدمی کا ہاتھ وہاں پر لگے بم پر لگ جاتا ہے جس سے پوری گفا ہلنے لگتی ہے۔ جلد ہی سبھی باہر آ جاتے ہیں۔ باہر آتے ہی وہ آدمی سب سے کہتا ہے کہ یہ خزانہ میرا ہے اور بجلی والی ڈیوائس سے بھی ڈراتا ہے۔ تبھی احمد کے بیٹے کے ڈاگز اس پر حملہ کر دیتے ہیں جس سے اس کے ہاتھ میں وہ ڈیوائس آن ہو جاتی ہے۔ اس کے چلتے ہی اس کو اس کے آدمیوں کو جھٹکے لگنے لگتے ہیں جس پر سب ہنس رہے تھے مگر احمد ابھی بھی پریشان تھا کیونکہ اس خزانے کے پاس جانے کا راستہ بند ہو گیا تھا۔ وہ سوچتا ہے کہ اب اس کو 5 دن میں اپنا گھر خالی کرنا ہی پڑے گا۔ تبھی ادھر ٹمبر سونے کی ہڈی لے کر آتا ہے۔ اب ان کو کہیں پر بھی جانے کی ضرورت نہیں تھی۔ احمد سوچتا ہے کہ اس کو بیچ کر اس کو کافی پیسے مل سکتے ہیں جس سے ان کا گھر بچ جائے گا۔ مووی کی لاسٹ میں احمد کے بیٹے کو ایک جانور کا اسکل سے ایک اور خزانے کا نقشہ ملتا ہے جس کو دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ وہ اس خزانے کو بھی ڈھونڈیں گے۔ اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں اینڈ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو میری ایکسپلینیشن پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک شیئر کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ شکریہ۔